अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं महरीन अमीन। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। अभी वली अहद से कैनेडियन वज़ीर आज़म का राबता, दो तरफा अमूर पर तबादला ख्याल, दोनों रहनुमाओं का ताल्लुकात बेहतर बनाने का अज़म, ट्रूडो का बैनुल अक्वामी कोशिशों में सऊदी अरब की शमूलियत का खैर मकदम। ऑन्टेरियो और क्यूबेक में शदीद गर्मी की लहर जारी, एनवायरमेंट मौसम शदीद गर्म रहने की पेशगोई, हरारत 30 से 35 सेंटीग्रेड तक पहुंचने की तवक्को। नेटो चीफ का कनाडा का दौरा, कैनेडियन वजीर आजम से मुलाकात करेंगे, नेटो एसोसिएशन के जेरे एहतमाम तकरीब से खिताब भी करेंगे। मक्का मुकरमा में दर्जा हरारत 51 सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा, 577 हाजी जा बहा, मक्का मुकरमा के सबसे बड़े मुर्दाखाना में 550 हाजियों की लाशें लाई गईं। शदीद गर्मी के बायस बीमार होने वाले 2000 हाजी जेरे इलाज। रूस के सदर का 24 साल बाद शुमाली कोरिया का दौरा, शुमाली कोरिया ने यूक्रेन जंग में रूस की हिमायत कर दी, अमेरिका को तशवीश, नेटो का कहना है कि रूस शुमाली कोरिया के मिसाइल और जौहरी प्रोग्राम के लिए मदद फराहम कर सकता है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے۔ میڈیا رپورٹ سے مطابق ٹیلی فونک رابطے میں دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ کینیڈین وزیر اعظم اور سعودی ولی عہد نے اسرائیل، مغربی کنارے اور غزہ کی صورتحال بشمول انسانی بحران اور صدر بائیڈن کی طرف سے بیان کردہ جنگ بندی کے منصوبے پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم اور ولی عہد نے علاقائی استحکام اور اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے لیے دیر پامن کی طرف جانے والے راستے پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم نے یوکرین میں امن کو آگے بڑھانے کے لیے بین الاقوامی کوششوں میں سعودی عرب کی شمولیت کا خیر مقدم کیا۔ رہنماؤں نے کینیڈا اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے مل کر کام جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ میڈیا رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ دونوں رہنماؤں نے بات چیت کے دوران دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو پائیدار بنانے اور آگے بڑھانے کے طریقہ کار کا جائزہ لیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اس موقع پر کئی علاقے اور بین الاقوامی مسائل اور ان کے اثرات سمیت عالمی امن کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ آنٹیریو اور کیوبیک میں شدید گرمی کی لہر جاری ہے، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کا کہنا ہے کہ آنٹیریو اور کیوبیک میں شدید گرمی جاری ہے۔ وسطی اور جنوبی آنٹیریو اور مغربی کیوبیک کے زیادہ تر علاقوں میں ایک اور دن موسم شدید گرم رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے جاری گرمی کے انتباہات میں کہا گیا ہے کہ دن کے وقت میں درجہ حرارت 30 سے 35 سینٹی گریڈ تک پہنچنے کی توقع ہے، جس میں ہیومیڈیکس کے ساتھ یہ 40 کے قریب محسوس ہوگا، اور جبکہ دن کے اوقات کے بھاپ بھرے رہنے کی توقع ہے۔ راتوں کے دوران کچھ راحت مل سکتی ہے۔ گرمی کا ایک طویل واقعہ جمعے یا ہفتے تک جاری رہتا ہے، اس دوران خطرناک حد تک گرم اور مرطوب حالات متوقع ہیں۔ ایجنسی کا کہنا ہے کہ کم درجہ حرارت 18 سے 23 سینٹی گریڈ کے درمیان مختلف ہو سکتا ہے۔ منگل کو شہر میں تیز گرج چمک کے جھرمٹ اور موسلادھار بارش کے چند گھنٹے بعد ٹورنٹو اور آس پاس کے جی ٹی اے میں ہوا کے معیار کا ایک خصوصی بیان جاری کیا گیا۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے ایک بیان میں لکھا کہ گرم اور مرطوب ہوا کے معیار کو بھی بگاڑ سکتی ہے، اور اس کے نتیجے میں
ایئر کوالٹی ہیلتھ انڈیکس زیادہ خطرے والے زمرے کے قریب پہنچ سکتا ہے۔ صحت کے خطرات بوڑھے، بالغوں، نوزائیدہ اور چھوٹے بچوں، حاملہ افراد، جسمانی یا دماغی بیماریوں میں مبتلا افراد اور معذوری یا نقل و حرکت کے مسائل کے شکار افراد کے لیے زیادہ ہوتے ہیں۔ لوگوں کو، خاص طور پر بچوں یا پالتو جانوروں کو، کبھی بھی بند گاڑی کے اندر نہ چھوڑیں۔ نیٹو اتحاد کے سربراہ کینیڈا کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں وہ کینیڈین وزیر اعظم سے ملاقات کرنے والے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیٹو اتحاد کے سربراہ کینیڈا کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں وہ آٹوا میں وزیر اعظم سے ملاقات کرنے والے ہیں۔ سیکرٹری جنرل جینس اسٹولٹنبرگ کینیڈا کی نیٹو ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ایک تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ ان کا کینیڈا کا آخری دورہ اگست 2022 میں تھا، جب انہوں نے اور وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے آرکٹک میں وقت گزارا۔ یہ خطہ کینیڈا کی نئی دفاعی حکمت عملی کی خاص بات ہے، جو اس موسم بہار کے شروع میں جاری کی گئی تھی اور سویڈن اور فن لینڈ کے اتحاد میں شامل ہونے کے بعد سے اسے نیٹو کے لیے بڑھتی ہوئی اہمیت کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ نیٹو کے رہنما اگلے ماہ واشنگٹن ڈی سی میں سالانہ سربراہی اجلاس اور اتحاد کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر ملاقات کرنے والے ہیں۔ گزشتہ سال کی سربراہی کانفرنس میں روس کے یوکرین پر جانی حملے پر بہت زیادہ توجہ مرکوز کی گئی تھی۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر اس سال بھی بات چیت کا غلبہ متوقع ہے۔ مکہ میں شدید گرمی کے باعث 550 سے زائد عازمین حج جا بحق ہو گئے، جن میں سے 320 کا تعلق مصر، 144 انڈونیشیا، 60 اردن، ایران 11 اور 3 کا تعلق سینیگال سے ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مکہ میں شدید گرمی کے باعث 550 سے زائد عازمین حج جا بحق ہو گئے، جن میں سے 320 کا تعلق مصر، 144 انڈونیشیا، 60 اردن، ایران 11 اور 3 کا تعلق سینیگال سے ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق مکہ مکرمہ کے سب سے بڑے المیسم مردہ خانہ میں 550 لاشیں لائی گئیں، جن کی موت شدید گرمی کی وجہ سے واقع ہوئی تھی۔ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ مختلف اسپتالوں میں شدید گرمی کے باعث بیمار ہونے والے 2000 حاجی زیر علاج ہیں۔ جابحق ہونے والے حاجیوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ جابحق ہونے والے حاجیوں کی تعداد میں اضافہ ہوا اور مجموعی تعداد اب بڑھ کر 577 ہو گئی۔ یاد رہے کہ گزشتہ برس حج کے دوران گرم موسم کے باعث 240 حاجیوں کے جابحق ہونے کی تصدیق کی گئی تھی، جن میں سے زیادہ تر انڈونیشیا کے شہری تھے۔ گزشتہ ماہ شائع ہونے والی ایک سعودی تحقیقی رپورٹ کے مطابق شدید گرم موسم اور آب و ہوا کی خرابی کی وجہ سے حاجیوں کی بڑی تعداد کا متاثر ہونے کا امکان ہے اور درجہ حرارت 50 سے زائد ہو سکتا ہے۔ اے ایف پی کے نمائندے نے گزشتہ روز منا میں حجاج کو اپنے سروں پر پانی کی بوتلیں اونڈیلتے ہوئے دیکھا، جبکہ رضاکاروں نے ٹھنڈا رہنے میں مدد کے لیے کولڈ ڈرنکس اور تیزی سے پگھلنے والی چاکلیٹ آئس کریم بھی تقسیم کی۔ سعودی حکام نے عازمین کو دن کے گرم ترین اوقات میں چھتری استعمال کرنے، وافر مقدار میں پانی پینے اور دھوپ کی چبھتی روشنی میں جانے سے گریز کا مشورہ دیا تھا۔ سعودی وزارت حج و عمرہ کے مطابق رواں برس تقریباً 18 لاکھ خوش نصیبوں نے حج ادا کیا، جن میں سے 16 لاکھ بیرون ملک سے تعلق رکھنے والے حاجی تھے۔ خیال رہے کہ ہر سال 10,000 حجاج سرکاری حج ویزا حاصل کیے بغیر حج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو خطرناک اقدام ہے، کیونکہ اس طرح یمنا کے راستے میں سعودی حکام کی طرف سے فراہم کردہ ایئر کنڈیشن کیمپ کی سہولیات حاصل نہیں کر پاتے۔ روس کے صدر پیوٹن شمالی کوریا کے دورے پر پہنچ گئے۔ روس کے صدر کا 24 سال بعد شمالی کوریا کا یہ پہلا دورہ ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس کے صدر ولادیمیر پیوٹن شمالی کوریا کے دورے پر پہنچ گئے۔ روس کے صدر کا 24 سال بعد شمالی کوریا کا یہ پہلا دورہ ہے۔ صدر پیوٹن کا شمالی کوریا کے دارالحکومت پیونگ یانگ پہنچنے پر سربراہ کم جونگ ان نے استقبال کیا۔ روسی صدر کو سلامی بھی پیش کی گئی۔ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے یوکرین جنگ میں روس کی مکمل حمایت کا اظہار کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پیوٹن نے یوکرین جنگ پر شمالی کوریا کی حمایت کو سراہا اور کہا ہے کہ ماسکو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی سامراجی پالیسی کا مقابلہ کر رہا ہے۔ صدر پیوٹن شمالی کوریا کے ساتھ سیکیورٹی سمیت مختلف شعبوں میں معاہدے کریں گے، جبکہ مشترکہ اعلامیہ بھی جاری کیا جائے گا۔ روسی صدر کے وفد میں نئے وزیر دفاع آندرے بیلسوف، وزیر خارجہ سرگئی لاروف اور ڈپٹی پرائم منسٹر الیگزینڈر نواک بھی شامل ہیں۔ امریکہ کی جانب سے دونوں ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے تعلقات پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے، جبکہ روس نے صدر پیوٹن کے دورے کو دوستانہ دورہ قرار دیا ہے۔ صدر پیوٹن کا شمالی کوریا کے دورے کے بعد ویتنام کے دورے کا امکان ہے، جہاں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ دوسری جانب کم جونگ ان نے کہا ہے کہ شمالی کوریا اور روس کے تعلقات خوشحالی کے دور میں داخل ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب امریکی پینٹاگون نے روس اور شمالی کوریا کے درمیان تعاون پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ علاوہ ازیں نیٹو سربراہ کا کہنا ہے کہ خدشہ ہے کہ روس شمالی کوریا کے میزائل
اور جوہری پروگرام کے لیے مدد کر سکتا ہے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، اپنی میزبان مہرین امین کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔